बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सियासी शतरंज का खेल जो है वो अरूज पे पहुंच चुका है और तमाम सियासी खिलाड़ी अपने अपने मोहरे चलने को तैयार हैं। मियाँ नवाज शरीफ के जिनके बारे में ये ख्याल किया जा रहा है कि वो चौथी दफ़ा मुल्क के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं और हालात काफ़ी उनके लिए साजगार हैं, लेकिन हर वक्त बदलती सूरत हाल ने इस सियासी शतरंज के खेल को काफ़ी दिलचस्प कर दिया है। और जनाब, मामला यह है कि खेल अभी बहुत बाकी है। कौन क्या करने जा रहा है और किस किस्म के हालात पैदा हो रहे हैं, आज के इस वीलॉग में तफसील के साथ आपसे बात शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। मियाँ नवाज शरीफ की वापसी से अब तक और बल्कि इससे पहले ये तासुर कायम किया जा चुका है कि मियाँ नवाज शरीफ की वापसी एक सोचा समझा जो है वो मंसूबा है और तासुर ये मिल रहा है कि शायद उनको कोई डील या ढील दी गई है, क्योंकि जब वो मुल्क से बाहर गए, इलाज के लिए गए और उनको जो है एक मेडिकल एक तरह से ज़मानत दी गई थी जिसमें उन्होंने 4 हफ्ते में इलाज करवाना था, वापस आना था, लेकिन ये 4 हफ्ते 4 साल पे मुहीत हुए। और फिर वापसी पे भी उनको जिस तरह से प्रोटोकॉल दिया गया वो अनएक्सपेक्टेड किस्म का था कि एक बंदा अगर जेल से जा रहा है और वापस वो खुसूसी त्यारे पे आ रहा है, वापसी से कबल दोस्त ममालिक सऊदी अरब उनको एक हेड ऑफ स्टेट का प्रोटोकॉल देता है, दुबई में उनको वज़ीर आज़म के लेवल का प्रोटोकॉल मिलता है, इवन के इस्लामाबाद में भी उन्हें VVIP प्रोटोकॉल दिया जाता है। उन्होंने बायोमेट्रिक करवाना है तो अदालत चलकर एयरपोर्ट जाती है और उनका बायोमेट्रिक करवाया जाता है। तो ये तमाम जो मंजर है ये बता रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए आए हैं और उससे पहले उन्होंने तैयारी भी की है। यानी कि लंदन में उन्होंने मुईशत को बहाल करने के हवाले से बहुत सारी मुलाकातें की, बहुत सारे प्लान्स मुरतब किए। सऊदी अरब में मुलाकातें हुई, दुबई में मुलाकातें हुई, चीन के साथ जो इंटरेक्शन है वो बढ़ा। तो वो एक तरह से तैयारी करके आए और ये तासुर जो है वो हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता गया और फिर उनको ज़ाहिर है हालिया अयाम में अदालतों से भी रिलीफ मिला, उनकी अपीलें बहाल हुई, उन पर फैसला होने जा रहा है। अब अदालत फैसला करेगी क्या फैसला होना है क्या नहीं, ये तो अदालत में ही डिसीजन होगा, लेकिन हम इस पर कोई किसी किस्म की प्रेडिक्शन नहीं कर सकते। लेकिन जनाब, इस तासुर के साथ साथ उनके जो दीगर साथी हैं, अगर ज़ाहिर सियासत हर बंदे ने अपने अपने मंशूर के मुताबिक करनी है, लेकिन वो उनके इत्तेहादी हैं, यानी कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर ये सब इकट्ठे थे। लेकिन अब पिछले कुछ दिनों में होने वाली डेवलपमेंट्स ने नए सवालात को जन्म दिया है कि क्या वाकई ही मियाँ नवाज शरीफ को चौथी बार वज़ारत उज़्मा से रोकने के लिए उनके अपने इत्तेहादी ही मुतहरिक हुए हैं। क्योंकि मौलाना के साथ पीटीआई के लोगों की मुलाकात और इसके बाद अब पीटीआई वाले कह रहे हैं कि वो आसफ अली जरदारी के पास भी जाएंगे, चौधरी शुजात के पास भी जा रहे हैं। ये कंफर्म खबर है जो मैंने आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि ये मुलाकातें भी होंगी और इसी तरह जो दीगर पीडीएम की इत्तेहादी जमातें हैं और इनके अलावा जो दूसरी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उनके साथ भी मुलाकातें करने जा रहे हैं। अब अगर ये मुलाकातें हो रही हैं तो डेफिनेटली इन मुलाकातों से अगर किसी को इस वक्त प्रेशराइज करना मकसूद है तो मेरा ख्याल है कि वो फिर मियाँ नवाज शरीफ ही हो सकते हैं, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ ने गुज़िश्ता 1 हफ्ते के दौरान जिस तरह अपने इत्तेहादियों को नज़रअंदाज किया है, अब वो भी फिर मियाँ साहब को बताएंगे कि जनाब अगर आपके पास हमारे लिए टाइम नहीं है तो वो फिर कोई और ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे। और इसके साथ साथ तहरीके इंसाफ कि वो कहते हैं ना डूबते को तिनके का सहारा, उनके लिए तो जनाब कोई एक जड़ा है ना बस उंगल फड़ाए ताकि वो बेचारे खड़े हो सकन, तो उनको तो सहारा चाहिए। मौलाना की मुलाकात ने उनको कुछ डोज दिया ज़रूर है, लेकिन इसके साथ साथ उनकी अपनी जो सियासी हिकमत अमली थी या उनका जो सियासी स्टांस था, नैरेटिव था, उसको भी ज़मीन बोस ज़रूर किया है। क्योंकि ज़ाहिर है ये लोग सियासत में जब इन थे तो देखे ना किस तरह के लहजे थे, खुदाई लहजे में बातें करते थे, धमकियां देते थे और ये समझते थे कि जनाब किसी भी सियासी रहनुमा और सियासी पार्टी के साथ रब्ता करना जो है वो एक गुनाह से उसको ताबीर करते थे। और आज खुद ये दर बदर हैं और मिन्नतें कर रहे हैं कि हमसे मुलाकातें कर ली जाएं
اور ظاہر ہے ہر بندہ جو ہے وہ ان ملاقاتوں سے اپنے مفاد کے لیے کچھ نہ کچھ تو ڈھونڈے گا نا، اور پھر مولانا فضل الرحمان صاحب تو کوئی موقع جانے نہیں دیتے. تو لہٰذا ان ملاقاتوں کے بعد ڈیفینیٹلی مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ ہے وہ یہ سوچنے پہ اب ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ اپنے اتحادیوں کو بھی اپنے ساتھ رکھتے ہوئے ہی شاید وہ اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر سکتے ہیں. ورنہ مجھے نہیں لگتا کہ مسلم لیگ نون آئندہ انتخابات میں وہ مقصد پورا کر سکے جس کے لیے وہ اس وقت پلان کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آصف علی زرداری صاحب جو کہ مفاہمت کی سیاست کے بادشاہ ہیں، انہوں نے مسلم لیگ نون، جے یو آئی اور دیگر جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا. انہوں نے تحریک انصاف کی حکومت کو کمزور کیا، ان کے اتحادیوں سے رابطے کیے اور اتحادیوں کو اپنے پلان، اپنے ایجنڈے پہ لے کے آئے. عمران خان کی حکومت کو تحریک عدم اعتماد کی صورت میں فارغ کیا. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ظاہر ہے وہ سیاست کے جو وہ باریکیاں ہیں نا، ان کو بڑی بریکی کے ساتھ سمجھتے ہیں، اور اسی طرح وہ معاملات کو لے کے آگے بڑھتے ہیں کہ لوگوں کو اپنے ساتھ بھی ملاتے ہیں اور اپنا مقصد بھی حاصل کرتے ہیں. اب اگر پی ٹی آئی سیاسی مشورے کے لیے یا سیاسی ڈوز کے لیے زرداری صاحب کے گھر در پہ چلی جاتی ہے، اور ایسے وقت میں کہ جب ان کے لیے ایک نرم گوشہ بظاہر موجود ہے کہ پیپلز پارٹی والوں نے کہا تھا کہ 9 مئی کے ذمہ داران کے علاوہ اگر تحریک انصاف سیاسی جماعت کے طور پہ الیکشن میں آئے تو ہم انہیں ویلکم کریں گے. تو اب جو باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ عمران خان کو مائنس کر کے اس وقت جو پی ٹی آئی کے لوگ سیاسی سیٹ اپ کا حصہ بننے جا رہے ہیں یا سٹرگل کر رہے ہیں، اگر ان کو قبول کر لیا جاتا ہے اور ان کو فیور دی جاتی ہے دیگر پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے، تو یہ ایک پریشر بلڈ تو ہوگا، اور اس کا مطلب ہے کہ یہ کھیل جو ہے وہ تبدیل ہونے جا رہا ہے. اب اس صورت میں اگر پی ٹی آئی ایکٹیو ہوئی ہے تو مسلم لیگ نون کو بھی ایکٹیو ہونا پڑے گا، یعنی کہ سیاسی رابطے جو ہیں وہ بحال کرنا پڑیں گے، دیگر پولیٹیکل پارٹیز کی قیادت کے پاس جانا پڑے گا. اور جناب خبر یہ ہے کہ وہ جانے کا فیصلہ کیا جا چکا ہے. میاں نواز شریف اور مسلم لیگ نون کی قیادت نہ صرف اپنے جو سیاسی مخالفین ہیں، مطلب جن کا سیاسی ایجنڈا ڈیفرنٹ ہے، ان سے رابطے کریں گے، بلکہ مسلم لیگ نون کے ناراض لوگ، جن میں بات یہاں تک بتانے والے بتا رہے ہیں، ذرائع کا کہنا ہے کہ چودھری نثار کے ساتھ بھی رابطہ کیا جائے گا، شاہد خاقان عباسی صاحب اور مفتاح اسماعیل، اسی طرح سردار مہتاب عباسی، پیر صابر شاہ اور اسی طرح کے دیگر جو مسلم لیگ نون کے سینئر لوگ ہیں جو کہ کسی بھی وجہ سے ناراض ہیں، ان کے ساتھ بھی رابطے کیے جائیں گے اور ان کو دوبارہ مسلم لیگ نون میں جو ہے متحرک کیا جائے گا. ظاہر ہے ان میں سے کچھ لوگوں کا یہ مطلب اختلاف یہ تھا کہ وہ میاں نواز شریف کی غیر موجودگی میں مریم نواز کی لیڈرشپ کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن اب چونکہ میاں صاحب اب بذات خود موجود ہیں تو پھر ان کا وہ جو اختلاف تھا اب اس کی شاید گنجائش نہیں ہے. ان سے بھی رابطے کیے جائیں گے اور دیگر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے ساتھ بھی رابطے کیے جائیں گے، اور ممکن ہے کہ کسی ایک موقع پہ ایسا بھی منظر آ جائے کہ جو مائنس عمران پی ٹی آئی ہے کہیں اس کے ساتھ بھی ملاقاتیں ہو جائیں، کیونکہ میاں نواز شریف نے یہ جو پوائنٹ اپنا نیریٹو لیا تھا کہ ہم نے مل کے پاکستان کو ان مشکلات سے نکالنا ہے، تو پھر یہ نیریٹو بڑا پاپولر بھی ہو رہا ہے، مسلم لیگ نون کی مقبولیت میں اضافہ کا باعث بھی بن رہا ہے. تو اگر پی ٹی آئی کے لوگ میاں نواز شریف سے مل لیتے ہیں اور ایک سیاسی سٹرگل کے طور پہ، یعنی سٹرگل یہ ہوگا کہ اپنا الیکشن کے بعد کیا صورتحال بنتی ہے وہ پھر دیکھی جائے گی، لیکن ایک سیاسی جماعت کے طور پہ انہیں حصہ لینے کی جو ہے وہ سیاسی پروسیس میں اجازت ہونی چاہیے. یہ بات سارے جو ہے وہ کریں گے، لیکن مائنس عمران خان بات ہوگی. اور چوتھی مرتبہ وزیر اعظم کیوں ضروری ہے یا کیوں بنیں گے مگر کیسے، یہ سوال جو میں نے تھم نیل میں بھی اٹھایا. تو جناب میاں نواز شریف کے لیے وہ ایک تو ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کا بھی نرم گوشہ موجود ہے، کیونکہ انہوں نے ماضی میں عمران خان کے نام پہ جو تجربہ کیا وہ ناکام رہا، ہماری معیشت جو ہے وہ برباد ہوئی. اب معیشت کو کھڑا کرنے کے لیے اگر کوئی ایک امید کی کرن ہے تو وہ میاں نواز شریف ہے، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ان کی ماضی کی پرفارمنس، اور دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں سرمایہ کرنے والے جو دوست ممالک ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف جو ہے اگر ان کی حکومت ہوتی ہے تو پاکستان میں ان کا سرمایہ بھی محفوظ ہے،
پاکستان کی اکانومی بھی جو ہے وہ آگے بڑھتی ہے، تو لہٰذا میاں نواز شریف ہوں تو وہ بھی پاکستان کا ہاتھ بٹانے کے لیے تیار ہیں، تو اس لیے میاں نواز شریف کا چوتھی بار وزیر اعظم بننے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ ہاں، سٹرگل یہ ہو رہی ہے کہ جناب ہم نے سیاسی پروسیس میں تمام سیاست دانوں کو بھی ساتھ رکھنا ہے۔ اب دیکھیں معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ اب تک اتنا ہی، اللہ حافظ۔